آپ کو اپنے ماں باپ کے سفید بال کسی بات کا احساس نہیں دلاتے؟ ان کے سفید بال ہو گئے، تمہیں اس بات کا احساس ہو جانا چاہیے، یہ زیادہ دیر تمہارے پاس اب نہیں رہیں گے. آج تمہارے پاس ہے نا، تمہیں قدر نہیں ہے، پوچھو ان سے جن کی ماں نہیں ہے. جب عید کا دن آتا ہے نا، وہ ہاتھ کتنا یاد آتا ہے، پوچھو ان سے جن کا باپ نہیں ہے. وہ سینہ کتنا یاد آتا ہے جو سینے سے لگ کر ٹھنڈ پڑتی تھی. آج تمہارے پاس ہے نا، تمہیں اس چیز کی قدر نہیں ہے. جس دن ان کی آنکھیں بند ہو گئی نا، بڑی شدت کے ساتھ تمہیں یاد آئے گا. آج تمہارے پاس سوشل میڈیا کے لیے ٹائم ہے، کھیلوں کے لیے ٹائم ہے، دوستوں کے لیے ٹائم ہے. تمہارے پاس آج ماں کے پاس بیٹھ کے دو پیار کی باتیں کرنے کا ٹائم نہیں بچا. باپ ترس گیا تمہارے دو میٹھے بول سننے کی. گھر جاتے ہو تو تم ایسے لڑتے ہو، ایسے جھگڑتے ہو، غصہ کرتے ہو، کس بات کا؟ سردیوں کی ٹھنڈی راتیں تم بھول گئے، جب ماں ساری ساری رات گیلے بستر پہ خود لیٹ جاتی تھی، تمہیں سوکھے بستر پہ لٹاتی تھی. باپ سارا دن گھر سے باہر محنت مزدوری کاروبار کام نوکری کر کے آتا تھا، ماں سارا دن گھر کے کام کرتی تھی. جب رات ان کے سونے کا وقت آتا تھا تم رونے لگ جاتے تھے، یہ ساری ساری رات لے کے تمہیں بیٹھے رہتے تھے. انہوں نے کبھی اپنے آرام کو ترجیح نہیں دی، تمہیں ترجیح دی. انہوں نے کبھی اپنی آسائشوں کو ترجیح نہیں دی، اپنے منہ کے نوالے کھلا کھلا کے تمہیں بڑا کیا. آج جب ان کو ضرورت ہے کمپنی کی، پیار کی، محبت کی، کو پاس بیٹھ کے باتیں کرے، آج تمہارے پاس وقت نہیں بچا. تمہارا موبائل اتنا وقت لے گیا، تمہارے ماں باپ ترستے رہ جائیں.